السلام علیکم۔ آج 14 ستمبر اور بدھ کا دن ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں اخبار 313۔ ایک شخص نے عمرہ ویزے کے حوالے سے دریافت کیا تھا کہ مملکت میں اقامہ پر مقیم غیر ملکی اپنے اہل خانہ کے لیے عمرہ ویزا جاری کرا سکتے ہیں یا نہیں۔ عمرہ ویزا کے حوالے سے وزارت حج عمرہ نے اس بات کی وضاحت جاری کی ہے کہ عمرہ ضیافت پروگرام جاری نہیں کیا جا رہا۔ عمرہ ضیافت پروگرام کا منصوبہ 2 برس قبل مرتب کیا گیا تھا، جس پر کورونا کی وجہ سے عمل درآمد نہیں ہو سکا تھا۔ بعد ازاں اس منصوبے کو روک دیا گیا، جس کے اوپر ہم نے تفصیلی ویڈیو بنائی تھی۔ یعنی عمرہ ضیافت کا مقصد میزبان عمرہ ویزا۔ اس حوالے سے وزارت حج عمرہ کا منصوبہ تھا۔ اس پروگرام کے تحت مملکت میں رہنے والے غیر ملکیوں کو بھی اس بات کی اجازت دی جانی تھی کہ وہ اپنی ذمہ داری پر بیرونی مملکت سے عمرہ ویزے پر رشتہ داروں کو بلا سکتے تھے، اور پھر انہی کی ذمہ داری تھی کہ وہ مقررہ وقت پر اپنے اہل خانہ کو واپس اپنے ملک بھیج دیں۔ لیکن چند ماہ قبل حکومت نے اس منصوبے پہ عمل درآمد سے پہلے ہی اس کو کینسل کر دیا تھا۔ پاکستان میں سیلاب زدگان کی امدادی مہم کے تحت سعودی عرب کی طرف سے دوسرا امدادی طیارہ کراچی پہنچ گیا ہے، جس میں 90 ٹن کا امدادی سامان ہے، جس میں غذائی اشیاء کے علاوہ صحت کے متعلق اشیاء خیمے بھی موجود ہے۔ کنگ سلمان سینٹر برائے انسانی امداد کے تحت پہنچنے والا یہ سامان 9500 متاثرین کے لیے کافی ہوگا۔ واضح رہے کہ خادم الحرمین شریفین شاہ سلمان کی ہدایت پر پاکستانی سیلاب زدگان کی مدد کے لیے فضائی پل قائم ہو چکا ہے، جس کے تحت متاثرین کے لیے مختلف قسم کے امدادی سامان کی فراہمی کی جا رہی ہے۔ پاکستان کے لیے متعین سعودی سفیر نور المالکی نے کہا ہے کہ ہم 4 مختلف قسم کے پلان پر کام کر رہے ہیں، جس میں سب سے پہلا غذا اور رہائش کی فراہمی ہے۔ السعودية دوسرا حقيقة پلان امدادی سامان کا بدأت أو فضائی من پل أوائل ہے، الدول جس التي میں متاثرین بدأنا کی ضرورتیں پوری کی جائیں خلال گی۔ أو من خلال جبکہ تیسرا پلان یہ ہے کہ ہم سعودی عوام سے عطیات مہم جمع کر رہے ہیں، جو ملک بھر میں شروع ہو چکی ہے، جس پر گزشتہ کل ہم نے تفصیلی ویڈیو بنائی تھی۔ اور آگے انہوں نے کہا ہے کہ ہمارا چوتھا پلان یہ ہے کہ آئندہ ہفتوں میں ہم نقصان کا تخمینہ لگائیں گے، سیلاب کے باعث کتنے مکانات گر گئے ہیں اور بنیادی ڈھانچے کو کتنا نقصان ہوا ہے۔ سعودی ویژن 2030 کے تحت سعودی کابینہ کا اجلاس منگل کو جدہ کے قصر السلامہ میں شاہ سلمان بن عبدالعزیز کی صدارت میں منعقد ہوا، جس کا مقصد مملکت کے 2030 ویژن کے مطابق اقتصادی اصلاحات کا جائزہ لینا تھا۔ کابینہ نے گزشتہ دنوں 20 عرب لیگ اور GCC ممالک کی سطح پر کثیر فریقی اور 2 طرفہ اجلاسوں میں زیر بحث آنے والے امور کا جائزہ لیا۔ کابینہ کے ارکان کو تاجکستان اور بارکینیا فاسو کے صدور سے شاہ سلمان بن عبدالعزیز کو ملنے والے پیغامات، انڈین وزیر اعظم کی طرف سے ولی عہد محمد بن سلمان کو مکتوب اور جاپانی وزیر اعظم کی طرف سے ولی عہد کو ٹیلی فون پر زیر بحث آنے والے امور سے آگاہ کیا۔ اجلاس میں اس حوالے سے اعتماد کا اظہار کیا کہ اصلاحات سے گزشتہ 2 برسوں کے دوران دنیا بھر کے درپیش چیلنجوں سے نمٹنے اور سعودی معیشت کے استحکام میں مدد ملی ہے۔ یہ خبر حرم مکی سے ہے۔ حرم شریف کے انتظامیہ نے کہا ہے کہ رکن یمانی کی طرف سے غلاف کعبہ کو زیادہ کھولا گیا ہے تاکہ زائرین کو مسح کرنے میں سہولت ہو۔ غلاف کعبہ کی فیکٹری کے ماہرین نے پورے غلاف کعبہ کا جائزہ لیا اور رکن یمانی کی طرف سے غلاف کعبہ کی مرمت کی۔ اس کے نتیجے میں رکن یمانی کی طرف سے غلاف کعبہ کو زیادہ کھولا گیا، جو پہلے کبھی ایسا نہیں تھا، تاکہ وہاں پر آنے والے زائرین آسانی سے اس کو مسح کر سکے اور ان کے لیے کشادہ جگہ مسح کرنے کے لیے ملے۔ آپ کے قیمتی وقت کا انتہائی شکریہ۔ اللہ حافظ۔ سبسکرائب کے بٹن پہ کلک کریں، بیل کے آئیکن پہ کلک کیجئے تاکہ ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے۔